जो जवान सुबह के वक्त इबादत करते, सुबह से मुराद फजर ले ले, फजर का वक्त, क्योंकि सुबह की इबादत तो फजर ही। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते जो जवान सुबह के वक्त इबादत करता है उस जवान को बूढ़ों पर ऐसी फजीलत है जैसे मुरसलीन को अवाम पर फजीलत दी गई। मुरसलीन मतलब रसूलों को जैसे पब्लिक पर फजीलत है, सुबह की इबादत करने वाले जवानों को अल्लाह ने बूढ़ों पर ऐसी फजीलत अता फरमाई है। अल्लाह को जवानी पसंद, जवानी की इबादत पसंद, इसलिए अल्लाह ने जवानी दी है। इसको नुक्कड़ों पे बैठ के, होटलों पे बैठ के, घूम फिर कर, मोबाइल में, फेसबुक पर, यूट्यूब पर किसी की नाजायज दोस्ती में, हराम दोस्ती में जाए मत कीजिए। इसको इबादत में, वरना मरने के बाद रिवायतों में आता है कि बंदा अल्लाह से अर्ज करेगा मौला सिर्फ 2 रकत नमाज पढ़ने की इजाजत दे दे, मैं दुनिया में जाके 2 रकत पढ़ लूं। तो इरशाद होगा बंदे हमने तो पूरी जिंदगी इबादत के लिए दी थी, तूने इबादत के लिए वक्त नहीं निकाला, आज हम गुनाह के लिए तो वक्त निकाल रहे, आओ आखिरी बात सच्ची तौबा कर लो। वक्त जाय किया तो अगर हम बेअमल होते, तवज्जो करना, अगर हम जवानी में बेअमल होते तो भी बर्बाद होते, मगर हम बेअमल नहीं है। गौर करना, लोग कहते हैं हम बेअमल है, मैंने कहा जो अगर बेअमल भी है तो तू मुझसे बेहतर है। हम बेअमल नहीं है, हम बदअमल है, क्योंकि बेअमल और बदअमल में फर्क है। बेअमल उसको कहते हैं जो अच्छा अमल नहीं करता मगर बुरा भी नहीं करता, और बदअमल उसको कहते हैं जो अच्छा अमल नहीं करता बदी ही बदी करता है। गौर कीजिए, सुबह उठने से लेकर रात सोने तक हम कितने अच्छे काम करते हैं, जरा बताइए। मरना नहीं, मौत नहीं आनी, जवानी नहीं जानी, बुढ़ापा नहीं आना, सोचो, तौबा कर। आज सुन्नी दावत इस्लामी के इस इज्तिमा में तौबा कर लो, जवानी का भरपूर लुत्फ लो। इंजॉय करने से इस्लाम मना नहीं करता, इस्लाम जितनी छूट देता है कोई मजहब नहीं देता। इस्लाम जितने इंजॉय की बात करता है कोई मजहब नहीं करता। इस्लाम सिर्फ ये कहता है हराम मत करो, बस हराम से बचो और फराइज पर अमल करो, इतनी सी बात। और क्या कहता है, लेकिन हमसे वो भी नहीं होता। अगर नहीं करते, सुनो, एक वक्त आएगा, आखिरी बात, एक वक्त आएगा जवानी खत्म हो जाए, जवानी ही नहीं जिंदगी भी खत्म हो। मौत के वक्त इंसान को, हर इंसान को एहसास होता है मेरी जिंदगी जायो। नेक लोगों को भी एहसास होता है मेरी जिंदगी जायो। नेक इसलिए शर्मिंदा होता है कि काश कि मैंने जितना किया इससे ज्यादा करता, क्योंकि वो सारे मनाजिर अमल जिन्होंने किया है इनाम उनको दिया जाने वाला उनको नजर आता है। तो एक मर्तबा का वाकया है, इमाम सुयूती ने इसको लिखा है, जिसको मैं अपने अल्फाज के जामे में पेश करके बात पूरी कर रहा हूं। जो टाइम आपने दिया था उससे 5 मिनट अभी बचे, मैं उसमें बात पूरी कर लूंगा। ध्यान से सुनना, हो सकता है शायद पूरी गुफ्तगू का निचोड़ इसमें आ जाए। इमाम सुयूती रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं, उसको मैं बतौर मफहूम पेश कर रहा हूं कि अल्लाह ताला ने एक शख्स को बहुत नवाजा, यहां तक कि उसको बादशाहत दी, और बहुत अल्लाह ने इज्जत शोहरत सब कुछ अता की, जैसे आपको हमें दी, कोई कमी नहीं की कुदरत। अल्लाह ताला ने उस दौर में पैदा किया, खाने में भी एक से एक डिशें हैं, कपड़े भी एक से एक हैं, मकानात भी एक से एक हैं, सवारियां भी फ्लाइट जैसी खूबसूरत और एक से बढ़कर एक है। बहुत अजीम जिंदगी की लज्जतें हम ले रहे हैं, लेकिन कितना बड़ा रोना है कि नेमतों में तो डूबे हैं, नेमत देने वाले को भूल गए, फरामोश कर दिया नेमत देने वाले को। और याद रखना, एक दिन वक्त आएगा जब कुदरत इंसान के करतूत का उसको मजा चखाएगी, कोई नहीं बचा सकेगा। दुनिया की कोई ताकत, न माँ, न बाप, न भाई, न बहन, न डिग्रियां, कोई नहीं बचा सके।
اگر یار راضی ہے تو سب کچھ ہے، ورنہ بربادی ہی بربادی. امام کہتے ہیں ان کو رحمائے تو آئے ورنہ وہ کڑی مار ہے کیا ہونا ہے. اوروں سے چھپ کے کیے جس کے گناہ وہ خبردار ہے کیا ہونا ہے. دور جانا ہے رہا دن تھوڑا کوش تیار ہے کیا ہونا ہے. کل وہاں دید کا دن اور یہاں آنکھ بیکار ہے کیا ہونا ہے. موت کے وقت احساس ہوتا ہے اے میری دکان، اے میرے مکان، اے میرے بچوں، اے میری بیوی، اے میرے دوستوں، دل ہمیں تم سے لگانا ہی نہ تھا، دل ہمیں تم سے لگانا ہی نہ تھا. اب سفر بار ہے کیا ہونا ہے. دور جانا ہے رہا دن تھوڑا کوش تیار ہے کیا ہونا ہے. اللہ اکبر. کیا ہونا ہے، کیا ہونا ہے، کیا کیا ہے. بدعملی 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 بدعملی. سن لو تقریریں سن کر توبہ کو کل پر ٹالنے والوں، نماز کل سے پڑھنے کی بات کرنے والوں، کل زندگی میں کبھی نہیں آتا. کسی کی زندگی میں کل کبھی نہیں آیا، ہماری زندگی میں بھی کل کبھی نہیں آئے گا. کل ہمیشہ آج بن کر آتا ہے. اس سے پہلے کہ کفن میں ہاتھ بند جائے ان کھلے ہوئے ہاتھوں سے جو نیکی کر سکتے ہو کر لو. اس سے پہلے کہ کفن میں پیر بند جائے ان پیروں سے چل کر جتنی نیکی کر سکتے ہو کر لو. موت کی آخری ہچکی سے یہ زبان رک جائے اس سے پہلے جتنا ذکر کر سکتے ہو، درود پڑھ سکتے ہو، جتنے اچھے اعمال کر سکتے ہو کر لو. وقت ہے. قرآن کہتا ہے الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. ہم نے موت اور زندگی کو اس لیے پیدا کیا کہ تمہاری جانچ کرے، تمہارا امتحان کرے، تمہاری آزمائش کرے. کون تھوڑی سی زندگی پا کر اچھا عمل کرتا ہے. بہت تھوڑی سی زندگی دی امتحان کے لیے. نہ ختم ہونے والی زندگی تو آخرت میں ملے گی، وہ کبھی ختم نہیں ہوگی. یہ صرف اچھے اعمال کے لیے دی، لیکن ہم نے کہاں کہاں گزار دیا. اس کو بھی دولت ملی، عزت ملی، شہرت ملی، سب کچھ اس کو ملا. گھمنڈی ہو گئے، غرور کرنے لگے، تکبر کرنے. جیسے ہم تکبر کر رہے ہیں، آپ کہیں نہ کہیں تکبر میں ڈوبے ہو. غریبوں کے پسینے سے بدبو آتی ہے، علماء سے نفرت ہے. حالات یہ ہیں تھوڑا پڑھ لکھ لیں تو ان پڑھوں کو جاہل جاہل کا تانا دیتے ہو. تہجد گزار بن جاؤ تو 5 وقت کے نمازی تمہیں حقیر نظر آتے ہیں. 5 وقت کے نمازی بن جاؤ تو بے نمازی تمہیں حقیر نظر آتے. نہ، ایک منکسر المزاج مسلمان کی شان نہیں. مسلمان تو نمازی ہو بے نمازی ہو سب کو اپنے سے بہتر سمجھتا ہے. بہرحال اس کو اللہ نے سب دیا. اس نے گھمنڈ میں کہا میرے لیے لباس تیار کر. ایک سے ایک لباس لائے گئے، ریجیکٹ کیا. بالکل بہت لباسوں کے بعد ایک لباس پسند آیا. سواری پہ بیٹھا، گھوڑے پہ بیٹھا اور لوگوں کو کہا قطار لگا کے کھڑے ہو جاؤ، کوئی سر نہ اٹھانا، آج کوئی مجھ سے بات نہ کرے، اس لیے کہ لوگ میری سطوت، میرا دبدبہ، میری ہیبت دیکھے. بس سب ہاتھ باندھ کے کھڑے تھے. سواری کا ایک قدم آگے بڑھنے والا تھا، ایسے میں ایک آواز آئی رکو، ٹھہرو. اس نے گھمنڈ کی گردن کو موڑ کر کے مکمل گھمنڈ کے ساتھ دیکھا. آنے والا پھٹے پرانے لباس میں کوئی مرد درویش تھا. اس درویش کے اندر ہیبت تھی. اس نے کہا رکو، رک گیا. اس نے کہا کیا بات ہے؟ کہا بات ایسے نہیں ہوگی، بات تو تیرے کان میں کہنے کی ہے. اس نے کہا میں تیری بات سن رہا ہوں، اسی پر بس کر. اس آنے والے مرد درویش نے کہا میں تیرے کان میں بات کہنے آیا ہوں. بس اس کی آواز سن کر کے ایسی ہیبت طاری ہوئی کہ اس کو قریب بلایا. اس آنے والے درویش نے کہا گردن جھکا، گردن نیچی کر. اس کی اکڑی ہوئی گردن نیچی ہوئی. کان میں کہا مجھے پہچانتا ہے؟ نہیں، مجھے کو ملک الموت کہتے ہیں. چلو وقت آ گیا، چلو وقت آ گیا. ابھی جو مغرور اور گھمنڈی بن کر کے اپنی دولت پر، اپنی جوانی پر اترا رہا تھا، ہاتھ جوڑ کے کہتا ہے چند منٹ کا وقت دے دو، توبہ تو کر لوں، رب کو منا تو لوں. اس آنے والے نے کہا تو بھی بندہ، میں بھی بندہ. تجھے جو حکم دیا تو نے عمل نہیں کیا، مجھے جو حکم دیا میں عمل کروں گا. مجھے اس کا اختیار نہیں ہے، میں بندہ ہوں.
ایک لمحہ بھی کسی کا کم اور زیادہ نہیں کر سکتا. ابھی چلنا ہوگا. جب تجھے وقت دیا تھا تو نے آوارگی اور عیاشی اور گناہ میں لٹا دیے, اور اب مجھ سے وقت مانگتا ہے. وقت ختم ہو گیا اور روح نکال لی گئی. جو گھمنڈ کے ساتھ سواری پر بڑا اترا رہا تھا, اس کی لاش زمین پر تڑپتی ہوئی لوگوں نے دیکھی, اور وہ لوگوں کے لیے عبرت بن گیا. جو لوگوں سے عبرت حاصل نہیں کرتے وہ عبرت بنا دیے جاتے ہیں. درجنوں جنازے اپنے کاندھوں پہ اٹھانے والے جوانوں, کیا تم عبرت حاصل نہیں کرتے؟ ہمیں بھی قبر میں جانا ہے. خدا کے لیے توبہ کرو, اپنے آپ کو بدلو, اپنی زندگی میں انقلاب پیدا کرو. ریاضت کے یہی دن ہیں, بڑھاپے میں کہاں ہمت, جو کچھ کرنا ہو اب کر لو, ابھی نوری جمع تم ہو. اللہ تعالی عمل کی توفیق عطا فرمائے.